मुबारकबाद देता हूं एयर वॉर कॉलेज इंस्टीट्यूट को, पीएफ को, कि जो चैलेंजेस कौम के सामने आ रहे हैं और बनने वाले हैं, उसके अंदर एक कौमी डायलॉग हुआ। ये अब कौमी डायलॉग हुआ। दिस इज नॉट पर्टिकुलरली कि सिर्फ एयरफोर्स के अफराद को ट्रेन किया जा रहा है, बल्कि एक डायलॉग हुआ जिसके अंदर हमारी जो पब्लिक साइड है उसको भी अंदाज़ा हो कि फोर्सेस में, उनकी तरक्की में, उनकी तालीम पर के क्या इश्यूज हैं, और हमारी जो पब्लिक साइड है और जो फोर्स साइड है उसको भी अंदाज़ा हो कि पब्लिक इंटरेक्शन के अंदर लोगों के एहसासात और ख्यालात क्या हैं। और सबसे अच्छी चीज़ ये कि बाद में जो टेक अवेज आपने बयान फरमाए, वो टेक अवेज ऐसे हैं जो जिसने प्रायोरिटाइज किया आपके अपने जहनों में भी इस बात को, और कौम के लिए भी, और यकीनन सारे इश्यूज का अंदाज़ा तकरीबन हर फर्द को होता है, मगर जब आप प्रायोरिटाइज करते हैं तो एक ऑर्गेनाइज्ड एफर्ट होता है अपने ख्यालात को प्रायोरिटाइज करने का, और उसके साथ साथ अपने काम को किस अंदाज से किया जाए, क्या चीज़ पहले की जाए, किसकी क्या अहमियत है, इन सब चीज़ों को जब आपने देखा तो एक कौम बनती है इसी तरह से कि सब के सारे स्पेक्ट्रम के अंदर, जिसके अंदर गरीब और अमीर सभी हों, कौम के मसाइल सभी की तरफ से देखे जाएं, तो कौम बनती है। अगर सिर्फ इलीट अंदाज से देख लिया जाए, मिसाल के तौर पर कि बिजनेस तरक्की कर जाए, मिसाल के तौर पर अशराफिया बेहतर हो जाए, तो ये तो बहुत वो कौमें जो पूरा इकट्ठा होकर सबको यूनाइट कर कर नहीं उठाती हैं, तो वो अपने पूरे जो उनका उरूज होना चाहिए, जो उनके तसव्वुराती कैफियत है, उनके लीडरान की तसव्वुराती कैफियत है, या उनकी इंटेलेक्चुअल लीडरशिप सोचती है कि ये होना चाहिए, तो वो अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच सकते। इसकी गुफ्तगू तो मैं मजीद आपके सामने रखूंगा, मगर मैं समझता हूं कि ये बात बड़ी अया हो गई होगी आपको और मुझे और कौम को भी, कि एक है हम अपनी सिक्योरिटी का एहतमाम करें, दुश्मन के हवाले से फिजिकल सिक्योरिटी का एहतमाम करें, जिसके अंदर एयरफोर्स, हमारी फौज और हमारी नेवी आ जाती है। और आजकल एक नई चीज़ है जो हाइब्रिड वॉर और साइबर वॉरफेयर के एतबार से वो अलग एक पूरे बड़े बड़े महकमे बनने शुरू हो गए हैं, जो ये ट्रेडिशनल ताकत के इस्तेमाल से हटकर इंटेलेक्चुअल वॉरफेयर के भी जिम्मेदार हैं, और आपके सिस्टम्स को एयरफोर्स के जरिए नहीं और बमों के जरिए नहीं, बल्कि वायरस बॉम्ब्स के जरिए आपको इफेक्ट करने के काबिल हैं। और इसको अहमियत आप सब ने दी भी होगी, और अहमियत है बहुत बड़ी। और मैं एक वाक़े का आपके सामने जिक्र करता हूं कि एक गल्फ के अंदर पिछले दिनों एक कन्फ्रंटेशन हुआ यूएस का और ईरान का, और उसके बाद एक स्टेटमेंट आया यूनाइटेड स्टेट्स का कि हमने ईरान की नेवी को मफलूज कर दिया, और वो साइबर वॉरफेयर के जरिए किया। तो लिहाजा एक वो बहुत बड़ा एरिया है जिसके एतबार से दुनिया सिर्फ सीख रही है कि उसको क्या करना है। वो फोर्स कैसी होगी, वो यूनिफॉर्म फोर्स होगी, किस अंदाज से होगी, क्या करना पड़ेगा, ये यकीनन आपकी डेलिब्रेशन में भी आया होगा, मगर मैं समझता हूं कि ये बहुत मामला बढ़ चुका है। तो जब मैं उसकी तरफ देखता हूं तो दुनिया के अंदर जो कैफियत है, आपको इंटेलेक्चुअल एक्सरसाइज की तरफ बाद में ले जाऊंगा, दुनिया के अंदर जो कैफियत है वो एक लफ्ज इस्तेमाल हुआ यहाँ कैलिडोस्कोप। मुझे मालूम नहीं है कि कितने आप में से कितने लोगों ने कैलिडोस्कोप एक्चुअली देखा होगा। कैलिडोस्कोप एक खिलौना होता था जिसको हम बचपन में यूं देखा करते थे और उसको घुमाते थे। उसके अंदर शीशे के टुकड़े होते थे, तो जब आप घुमाते थे तो वो एक नई अरेंजमेंट के अंदर आकर एक नया डिजाइन दिखाते थे। तो फिलहाल दुनिया की सियासत के अंदर ये कैलिडोस्कोप वाली कैफियत है कि किसका अलायंस किसके साथ हो गया, किस अंदाज से हुआ, किस तरह से उन्होंने पैंतरे बदले, किस तरह से कलाबाजी खाई, किस तरह से अलाइनमेंट एक कुव्वत के साथ हटाकर दूसरी कुव्वत के साथ तरफ ले गए, किस तरह से नॉन अलाइंड का प्रचार तो करते रहे मगर कभी रूस की गोद में बैठे, कभी भागकर अमेरिका की गोद में बैठे। तो ये जो अलाइनमेंट्स हैं इसका प्रेडिक्शन
कभी कभी तो हम और आप कर सकते हैं और कभी कभी ये छुप छुपा कर भी अलाइनमेंट्स हो जाते हैं। तो ये है कैलिडोस्कोप जो दुनिया का मुसलसल बदल रहा है। कहाँ 2 पावर बैलेंस था, कहीं सिंगुलर पावर आ गई, किस अंदाज से तख्त मश्क बनाया है सिर्फ उन ममालिक को जो कमजोर हैं और उन ममालिक को जो मुसलमान हैं। ये भी एक सोचने के काबिल बात है कि जिसको मैं और आप सोचकर किसी तसव्वुराती कैफियत में पहुंचे कि इसका हल क्या है। क्या इसका हल सिर्फ ये है कि हम अपनी फोर्सेस के एतबार से मजबूत हो जाएं, या माजी में हम जाकर देखें कि क्या कुछ हम कर सकते हैं। अच्छा, इसको जोड़ना मैं चाहता हूं। ये एक है फिजिकल मुकाबला जिसके अंदर हम दुनिया की ताकतों का और खासतौर पर दुश्मनों की ताकतों का मुकाबला करना चाहते हैं, और पाकिस्तान ने बड़ी कीमत अदा की है। मैं थक भी जाता हूं, मगर बार बार याद दिलाना चाहता हूं कि दहशतगर्दी के खिलाफ भी आपने कामयाबी हासिल की, बड़ी कुर्बानियां देकर हासिल की। तो पाकिस्तान ने बड़ी कुर्बानियां देकर बहुत कुछ हासिल किया है, मगर क्या ये मंजिल है हमारी? तो यकीनन मंजिल नहीं है। मंजिल तो कहां से शुरू होती है? और वापस आ जाइए कि आपकी एक इंटेलेक्चुअल परवाज है, एक फिजिकल परवाज है जिसकी आप एहतमाम कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। एक मईशत का है कि जब आप सिक्योरिटी की बात करते हैं तो माशी एतबार से भी सिक्योर होना, ये आप लोगों ने डिलिबरेट कर लिया, मैं उसके आगे आपको कुछ नहीं बता सकता। माशी एतबार से यू हैव टू गेट स्ट्रांग। अगर आपने फिजिकल फोर्सेस पर डिपेंड करना है तो यकीनन आपके पास इतना पैसा होना चाहिए कि आप उनको मजबूत भी कर सकें। मगर एक चीज ऐसी है जिसका पैसे से कोई ताल्लुक नहीं, और वो है विल, और वो है आपके अंदर की ताकत। और वो है जब फर्क नजर आ जाता है, बालाकोट में मैं तारीफ भी करना चाहूंगा, बालाकोट में फर्क नजर आ जाता है कि आपके पास हथियार के एतबार से और तादाद के एतबार से आप महदूद, मगर जब आप मुकाबला करने निकले तो आपने दुश्मन को वो मजा चखाया कि हमारा सर फख्र से बुलंद हुआ। ठीक, तो एक वो है जिसकी आप तैयारी करते हैं, और एक ये विल है जिसको, अच्छा मुझे अशार याद नहीं रहते, मगर मैं आज आपके पास आ रहा था तो मैं सोच रहा था कि फिजिकल फोर्स और एयरफोर्स के एतबार से मैं अल्लामा इकबाल के अशार लिख लूं। इंस्पायर मुझे बेइंतहा करते हैं, मुझे याद नहीं रहते। तो मैं समझता हूं कि एक तो वो फिजिकल कैफियत है जिसको इकबाल ने खूब अच्छे अंदाज से कहा कि झपटना पलटना, पलट कर झपटना लहू गरम रखने का है एक बहाना। ये तो आपके पास फिजिकल कैफियत भी आ गई, मगर इसको इंटेलेक्चुअल प्लेन में भी आप ले जाएं तो मैं समझता हूं कि ये सोच जो इकबाल ने उठाई तो इसकी कड़ी कहां से शुरू होती है? कड़ी शुरू होती है कुरान से, आइडियलिज्म के तौर पर, डायरेक्शन के तौर पर, सच्चाई के एतबार से, इंसाफ के एतबार से। अगर स्टेट बनती है तो क्यों बनती है ना? इसलिए बनती है कि फर्द कुरान से, अल्लाह के अहकामात से सीखता है, और स्टेट इसका एहतमाम करती है कि आपस में डिस्प्यूट्स हों, मसाइल हों तो उसको इंसाफ के साथ हल किया जाए। तो ये तो विजन कुरान से शुरू हुआ। फिर आप कुरान के बाद जब आप आए आगे तो फिर कौमों ने मुख्तलिफ अदवार के अंदर बड़ी कोशिशें की और अपने डायरेक्शंस को सही किया। उन डायरेक्शंस के हवाले से मैं आपको मिसाल देता हूं सर सैयद अहमद खान, और साइमल्टेनियसली कंटेम्प्रेरी एतबार से जापान की कंटेम्प्रेरीज। क्यों कंटेम्प्रेरीज कह रहा हूं? कि जापान के अंदर 1850s के करीब मीजी रेवोल्यूशन आया, और वो क्यों आया? वो इस वजह से आया कि जापान ने अपने आप को 100 साल बिल्कुल बंद कर लिया। उन्होंने कहा कि जी ये बाहर से जो लोग आते हैं, तालीम लेकर आते हैं, तालीम के बहाने से कन्वर्ट करते हैं, क्रिश्चियंस बनाते हैं। तो 100-150 साल उन्होंने अपने आप को बिल्कुल बंद कर लिया। मगर फिर एक रेवोल्यूशन आया जिसको मेजी रेवोल्यूशन कहते हैं। उसके अंदर जापानीज बाहर निकले, दुनिया के अंदर फैले, उन्होंने दुनिया का तर्ज तौर और तरीके अपनाए। टोपियां पहनी, पतलून कमीज पहनी, गेलिस वाली पतलून पहनकर फ्रांस गए, अमेरिका गए और इंग्लैंड गए और जर्मनी गए, और चारों जगहों से सीख कर आए। तो 10-12 साल कौम ने सब्र किया कि दुनिया ने तरक्की किस अंदाज से की। उस जमाने में प्रिंटेड किताबें कम होती थी, जमाने में जाहिर है वायरलेस टेलीविजन रेडियो तो होता ही नहीं था। तो दैट वाज द ओनली वे टू लर्न।
پھر وہ واپس آئے اور واپس آ کر انہوں نے اپنا آئین، اپنی سیکیورٹی، اپنے تعلقات، اپنا سول لا، سب دنیا میں جہاں ترقی کر چکے تھے وہ لا کر سیکھ کر بتایا. سائملٹینیسلی ہندوستان اور پاکستان کے ایریا کے اندر کیا ہو رہا تھا کہ سر سید احمد خان نے 1857 کے اندر جو مسلمانوں نے اور سارے ہندوستان کے رہنے والوں نے جو انگریز کے خلاف کھڑے ہوئے جنگ آزادی کے لیے، تو 1858 میں سر سید نے پیمفلٹ لکھا. میجی ریولوشن اسی دور کی بات ہے تقریباً. پیمفلٹ لکھا اور مسلمانوں سے کہا کہ کچھ مت کرو، صرف پڑھو اور علم تلاش کرو. مقابلہ بھی اگر ہے تو مقابلہ ایک تو دشمن کا ہوگا اور ایک مقابلہ یہ ہوگا کہ اپنی قوم کو تو اٹھاؤ، اور بغیر علم کے وہ ہو نہیں سکتی. اور انہوں نے کہا کہ سیاست سے دور ہو جاؤ. تو 1858 سے لے کر تقریباً 1887 اور 1888 تک انہوں نے کہا سیاست سے دور رہو. پھر ان کو خیال ہوا کہ نہیں، مسلمانوں کے ساتھ جو ایکسپلائٹیشن ہو رہا ہے، تو دین ہی اسپوک. انہوں نے تقریر کی، علی گڑھ میں کی، میرٹھ میں کی، اور انہوں نے کہا کہ نہیں، اب ہمیں اپنی ڈیفنس کا بندوبست کرنا ہے. میں اس وجہ سے آپ کو ادھر لے جانا چاہتا ہوں، وہاں سے لانا چاہتا ہوں کہ ایٹ دا سیم ٹائم پھر قائد اعظم محمد علی نے دیکھو مسلمان اور پاکستان کا مسلمان، آئی وانٹ ٹو انسٹل دس ان یور مائنڈس کہ پاکستان کا مسلمان کوآپریٹو انداز سے ہندوستان میں رہنا چاہتا تھا. یہ تو لڑائی اور دشمناگی ہم پر آج تک امپوز کی گئی ہے. ہمارا اندر جو ٹریڈیشن تھا وہ یہ تھا کہ ساتھ رہو، اور اس کے اندر میں کئی جگہ پر اب کوٹ کر چکا ہوں کہ سر سید احمد نہیں سلطان محمد شاہ آغا خان فرسٹ نے اپنی کتاب میں لکھا کہ جب ہم نے مسلم لیگ بنائی 1906 کے اندر، آل انڈیا مسلم لیگ، اور یہ اس کی داغ بیل پڑی ڈھاکہ میں، کراچی میں دوسرا سیشن ہوا، تیسرا امرتسر میں ہوا، اور ان سیشنز کے اندر the biggest opponent who did not join all India Muslim League, biggest opponent was the smart barrister, prosperous barrister from Bombay. وہ کہتے تھے کہ ہندو اور مسلمان ساتھ رہ سکتے ہیں ایک ہی ملک کے اندر. تو میں آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں کہ قائد اعظم جنہوں نے پاکستان بنایا، ان کی اوریجنل سوچ وہی پرامن سوچ تھی کہ وی کین لیو ٹوگیدر. تو پاکستان اور مسلمان پاکستان کا اس کی بیسک نیت ہے ٹو لیو ان کوآپریشن. مگر جب ہمارے اوپر امپوز کی جاتی ہے جنگ اور مقابلہ، تو آپ نے دیکھا پھر ہم ریئیکٹ بھی کرتے ہیں. اسی اعتبار سے ہم تیار رہیں گے ہر اس کام کے لیے. اور 1928 کے قریب علامہ اقبال کے ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹ کے لیکچرز، اور اس کے بعد یہ سوچ ڈیولپ ہونی شروع ہوئی، اور قائد اعظم بھی اسی زمانے میں اپنی سوچ بدلی کہ ہندوستان سے پاکستان کے مسلمانوں کو بالکل ایک الگ قوم بنانا پڑے گا. تو یہ آپ کا ڈائریکشن ہے. یو ہیو ٹاکڈ اباؤٹ پیس. دس کنٹری ہیز بین اسٹیبلش آن دا بیسس آف ڈیموکریسی. ووٹنگ ہوئی کہ کن خطوں کے اندر مسلمانوں کی حکومت بنے گی، اور پرامن مسلمان تھا جس کے اوپر پارٹیشن کے دوران ظلم امپوز کیا گیا، وہ بھی ہم نے برداشت کیا. اور اس وقت دنیا کے اندر مسلمان پر ظلم امپوز ہوا ہے، وہ بھی ہم برداشت کرنا چاہیں نہ کرنا چاہیں، وہ بھی ہمیں برداشت کرنا پڑ رہا ہے. تو مسلمان جس گرائنڈنگ سے گزرا ہے، جس چکی میں پس کر نکل رہا ہے، وہ بڑی انوکھی چکی ہے، جس کا میں سمجھتا ہوں کہ تاریخ کے اندر، انسانی تاریخ کے اندر کسی ایک قوم کا جو اتنی سپریڈ آؤٹ ہو. اس بات کا امکان ہے کہ یہودیوں کے ساتھ یورپ کے اندر ایسا ہی کام ہوا ہو جو اسلاموفوبیا آج ہم فیس کر رہے ہیں، مگر کہ دنیا میں پھیلی ہوئی قوم کے ساتھ یہ جو ظلم اور ستم ہوا ہے، تو یہ وہ چکی ہے جس میں سے پس کر مسلمان آگے بڑھ رہا ہے. اور پھر کیا ویژن ہے؟ پھر یہ ویژن ہے کہ علامہ اقبال شاہین کے اعتبار سے فرماتے ہیں کہ تیرا آسمان اور ہے، تم نے کہیں اور جانا ہے. تو میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ تو شاہی ہے پرواز ہو تو پرواز ہے کام تیرا، لیکن تیرے سامنے آسمان اور بھی ہے. تو یہ
جو آسمان کے تصور، میں نے صحیح شعر نہیں پڑھا، جو آسمان کا تصور ہے کہ تیرے سامنے اور بھی کچھ ہے، تو لہٰذا پاکستان اس سٹیج پر ہے. اینڈ دیٹ از دی انسپریشن وچ وی وانٹ آل آف اس ٹو شیئر، کہ ہماری منزلیں اس سے کہیں آگے ہیں. اور آپ کو ایک اور چیز بتا دوں کہ دنیا کس طرح سے بدل رہی ہے، اور آپ کی اس ڈائریکشن کے اندر اور اس سوچ کے اندر مختلف انداز سے یہ بات گفتگو آئی بھی ہوگی. دوسری جنگ عظیم جب ہوئی، پہلی جنگ عظیم ہوئی، دوسری جنگ عظیم ہوئی، تو دنیا کو یہ خیال ہوا کہ یہ جو جنگ ہوتی ہے، جو ہتھیار ہے نا، اور یہ نیشن سٹیٹ ہے، اس کو بیلنس کیا جائے. لہذا یونائٹڈ نیشنز بنی. یونائٹڈ نیشنز کا کام یہ تھا کہ طاقتور، ایک تو پہلے نیشن سٹیٹ ڈسکرائب کر دیں کہ یہ قوم کی باؤنڈریز ہیں ان میں، اور دوسروں میں اگر کانفلکٹ ہوگا تو کیسے ریزالو ہوگا، اور ہتھیار کی بنیاد پر کانفلکٹ ہوگا. اور میں چاہتا یہ ہوں، یہاں پہ ماشاءاللہ ٹیلی ویژن سے بھی لوگ ہیں، کہ ایک دوسرا کیفیت پیدا ہو رہی ہے دنیا کے اندر، جہاں جو ٹریڈیشنل ہتھیار ہیں ان سے ہٹ کر انٹلیکچوئل ہتھیار بہت زیادہ طاقتور ہو گئے. اور لیٹ می جمپ ارجنٹلی ٹو اندر ریفرنس کہ آپ پھر گفتگو کو سمجھ لیں گے. فیس بک، گوگل، یہ وہ طاقتیں ہیں جو انٹلیکچولی ذہنوں کو اثر کرنے کے قابل ہو گئیں، جو نیشن سٹیٹ سے زیادہ طاقتور ہوتی جا رہی ہیں فائنینشلی اینڈ انٹلیکچولی. اینڈ دی ایبلٹی ان طاقتوں کا میرے اور آپ کے دماغ کو انفلوئنس کرنا. اور کسی کو شک اور شبہ ہے تو ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن والی کہانی کی طرف فال بیک کر کر اس آرگومنٹ پہ پورا حصہ لے سکتا ہے کہ یہ ایک بہت بڑی تبدیلی ہے. اور آج کل کے پارلیمنٹس اور یونائٹڈ نیشنز اس بات پر قدرت نہیں رکھتے اس نئے ہتھیار کے حوالے سے. آج کل کے پارلیمنٹس اینڈ یونائٹڈ نیشنز دنیا بھر میں ابھی بھی فزیکل کنفرنٹیشن، فزیکل رائٹس، آپس میں جنگوں سے بچنا، اس کے اوپر فوکس کرے. تو دیر از اے پیراڈائم شفٹ. دنیا کو جس طرف جانا ہے، اور اچانک یہ پارلیمنٹ جاگ رہے ہیں، اور یہ جو ہتھیار ہے اس کا سٹاک ہولڈرز کو جواب دے. یہ اس کا کوئی پارلیمنٹ اس کو ڈٹرمن نہیں کرتا کہ فیس بک کی اور گوگل کی اور ایپل کی پالیسیز کیا ہوں گی. نو پارلیمنٹ، دیز آر انڈیویجولز. اور وہ بھی سٹاک ہولڈرز کے بھی اتنے ذمہ دار نہیں ہیں کیونکہ انہوں نے اپنی خود ویلتھ بنا لی ہے. تو یہ انڈیویجولز آپ کی سوچ کے اوپر یہ ڈٹرمن کرتے ہیں کہ کیا چیز آپ کے دماغوں تک پہنچنی ہے. اور کنٹریز کو بڑا سامنا ہے اس بات کا. آسٹریلیا نے کہا کہ جی اب جو فیس بک اور گوگل ہم سے ہماری خبریں اٹھائے گا تو وہ نیوز چینلز کو پے کرے گا. کسی کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا. تو پاکستانیوں، میں آپ سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو مستقبل کا دور ہے، اس کی تیاری اگر آپ نے یہاں کر لی تو باقی چیزیں سب قابو میں آ جائیں گی. تو اٹ از بیونڈ دا فزیکل وارفیئر. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم وی مسٹ انشور کہ ہماری طاقتیں جو ہے، ہمارا جو ٹریڈیشنل ڈیفنس ہے وہ اپنی جگہ پر رہے، ہمارا انٹلیکچوئل ڈیفنس اپنی جگہ پر رہے، مگر پرواز کرنے کے لیے جو تخیلات کی ضرورت ہے وہ علامہ اقبال سے حاصل کریں، ریاست مدینہ سے حاصل کریں، مگر ہمیں ڈائریکشن اس طرف لے جانا ہے. ہمیں اپنے اوپر فخر کرنا چاہیے. فخر کئی باتوں کا، اس بات کا کہ سیکریفائسز ہم نے کتنی دی ہیں، اس بات کا کہ ہم نے یونیک انداز سے دہشت گردی کی جنگ جیتی جس میں کوئی دنیا کے کسی ملک نے اتنی قربانیاں اور اتنی کامیابیاں حاصل نہیں کی جتنی پاکستان نے کی. یہ آپ کا لرننگ ایکسپیرینس ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اندر اپنے آپ پولرائزیشن جو تھا اس کو آپ نے نیوٹرلائز کیا 30-35 سال کے اندر جا کر. سم تھنگ وچ واز اسٹارٹڈ ان 70s اینڈ 80s، اس کو آپ اپنے قابو پا لیا. اور آپ دیکھ رہے ہیں، اس وجہ سے میں کہنا چاہتا ہوں کہ میرا اور آپ کا دماغ کھلنا چاہیے کہ وی آر رائٹ ایٹ دا ٹاپ آف تھنگز. انٹلیکچولی ہم کتنے تیار ہیں کہ انڈیا جن چیزوں کو آپ نے اوائڈ، جن چیزوں کے تجربے سے آپ گزر کر کامیاب ہوئے ہیں، انڈیا ان کنوؤں کے اندر گر رہا ہے، اس اپنی قوم کو ڈیوائیڈ کر رہا ہے. ہم نے کیا سیکھا اتنے دنوں میں؟ قوم کو یونائٹ کرنا. انڈیا کیا کر رہا ہے؟ وہ اپنی قوم کو ڈیوائیڈ کر رہا ہے. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو تو بہت بڑے ایڈوانٹیجز ہیں. اور یہ سائیکل جو انڈیا میں شروع ہوئی ہے، اور یہ سائیکل منافرت کی جہاں بھی شروع ہوگی
میں آپ کو پریڈکٹ کر رہا ہوں کہ یہ 25-30 سال کی سائیکل ہے. یہ یوں نہ شروع ہوتی ہے نہ یوں ختم ہوتی ہے. اور اس کو آپ اس سے مقابلہ کر لیجئے کہ جب پاکستان کے اندر ایک کیفیت چلائی گئی کہ وہ روس کے خلاف جہاد کرنا ہے اور نکل جاؤ, تو اس سائیکل کو ہمیں 25-30 سال لگے ہیں یہ کہنے میں کہ نہیں جہاد بھی کریں گے, ہم انٹلیکچوئل بھی کریں گے, حملہ ہوگا تو اس کا بھی مقابلہ کریں گے, مگر اس انداز سے اور اسلام کے مس انٹرپریٹیشن سے ہم نہیں کریں گے. تو یہ آپ نے سیکھا 25-30 سال لگتے ہیں, یہ بٹن آن بٹن آف نہیں. تو جب امریکہ نے کہا کہ جہاد آف کر دو تو پاکستانیوں کی سمجھ بھی نہیں آیا کہ بھئی یہ تو بٹن تم نے ہی آن کیا تھا, خوب اس میں بجلی ڈالی, خوب راستے بنائے, اور پھر کہتے ہو کہ بٹن آف کر دو کیونکہ روس چلا گیا, اب کوئی اور وہاں پر آ گیا. اس طرح سے نہیں ہوتا. تو لہٰذا اگر ہندوستان میں کوئی کیفیت انہوں نے شروع کی ہے چلے گی. اگر منافرت امریکہ میں ایلیٹ اور نان ایلیٹ کی شروع ہوئی ہے تو اس کی بھی سائیکل لمبی ہے, ختم نہیں ہوئی, اور آپ لوگ اس چیز سے گزر چکے ہیں. تو لہٰذا میں آپ کو اٹھانا چاہتا ہوں, اسی طرح سے آپ نے غریب کی فکر کی. دیکھو دو چیزیں ہیں قوموں کی ترقی میں, صحت اور تعلیم. تعلیم کی فکر کی میں نے ہسٹری سر سید احمد خان سے لے کر آج تک آپ کو بتائی, اور صحت کے اعتبار سے بھی جو قوم آپ کا ڈائریکشن جا رہا ہے وہ اسی طرف جا رہا ہے کہ تعلیم اور صحت کا اہتمام کر کر پوری قوم کو اٹھا لیا جائے. اسی میں سے وہ ہیرے نکلیں گے جو آج کل کے اندر جو آرمامنٹس کی طرف توجہ ہے, تو انٹلیکچوئل آرمامنٹس ود آرٹیفیشل انٹیلیجنس ود بلاک چین ٹیکنالوجی, یہ اچانک آپ کے ملک کو کہاں سے کہاں پہنچانے کی صلاحیت رکھتے ہیں. جو آپ نے سنا ہوگا کہ میٹلرجسٹ سارے ہسٹری میں سونا بنانے کی کوشش کرتے رہے, ہر چیز سے سونا بنانے کی. میں تو آپ کو آج کہہ رہا ہوں کہ انٹلیکچوئل ایبلٹیز جو اب بڑھ رہی ہیں انسان کی, اس کے اندر اچانک سونا بن سکتا ہے وداؤٹ brick and mortar factories of any kind. تو لہذا لیڈیز اینڈ جینٹلمین, میں اتنا پر امید ہوں پاکستان کے حوالے سے, اور اس سے بہتر فورم نہیں ہو سکتا کہ جہاں پر ہم انسپائر کریں, ایک دوسرے کو کریں, انسپائر کریں, ٹیک پرائڈ ان یور پاسٹ, اس کے ساتھ ساتھ کانفیڈنٹ ہو کہ ہم نے کرنا کیا ہے. وہ منزل کا جو نظارہ ہے نا, وہ اقبال پہنچاتا ہے اس منزل پر, آپ کے اور انٹلیکچوئلز پہنچاتے ہیں, ایک لیڈرشپ آپ کو پہنچاتی ہے, اس کا نظارہ اپنے ذہنوں سے اوجھل نہیں ہونے دیں. یہ ضرور ہے کہ آپ آج کل ایک بیٹل اور دیکھ رہے ہیں, اس بیٹل کا میں آپ سے ذکر کر دوں, اٹ از ویری امپورٹنٹ. وہ بیٹل ہے کہ جب آپ ایلیٹ کو چیلنج کریں گے ہر معاملے سے, ایکسپلائٹیٹو انداز سے, ہر چیز سے, فائنینشیل ایکسپلائٹیشن, فائنینشیل کرپشن, ایلیٹ کو جب بھی آپ چیلنج کریں گے تو ایک مقابلہ چلے گا. اور یہ بہت ساری کتابیں میں آپ کو ریفر کر سکتا ہوں, وائی نیشنز فیل احمد اوگلو کی کتاب ہے. پھر ایک لیویاتھن کا ذکر کرتے ہیں لوگ کہ یہ جو جمہوریت اور لیویاتھن کہتے ہیں ایک مانسٹر, سی مانسٹر, جس کا بک آف جاب میں بائبل میں ذکر ہے, تو جو سرکار ہے اس کو اگر لیویاتھن آپ سمجھیں, ایک مانسٹر ہے جس کو قابو کرنا چاہیے. وہ ضروری ہے, اگر وہ کمزور ہوتا ہے تو انارکی کریٹ ہوتی ہے, وہ زیادہ مضبوط ہوتا ہے تو ڈسپوٹک کیفیت بنتی ہے. تو یہ جو مقابلہ ہے جس کے اندر ایک بیلنس رکھنا ہے, یہ بعض ممالک نے, اگر انگلینڈ کو دیکھیں تو میگنا کارٹا اور گلوریس ریولوشن 200-300 سال لگے. پاکستان میں تو یہ جنگ اب شروع ہوئی ہے, اور جب آپ قابو کریں گے, جب اس کی گردن پر ہاتھ رکھیں گے, جو ایکسپلائٹیٹو اشرافیہ مینٹالٹی ہے کرپشن ریلیٹڈ, تو جب آپ ہاتھ رکھیں گے تو سب اکٹھا ہو کر مقابلہ کریں گے اس سائیکل کا. تو یہ جنگ لمبی ہے, مگر یہ جنگ آپ نے جیتنی ہے. اور جیتنے کیسے ہے کہ جب جیسے جو سٹیک ہولڈرز ہیں, عوام ایک سٹیک ہولڈر ہے, عوام کا ریاکشن ڈیلیڈ ہوتا ہے, پالیسیز پہلے آتی ہیں, 8-10 سال لگتے ہیں کہ عوام اس کو انڈرسٹینڈ کر لیتی ہے کہ نہیں اس کو ہم نے پریزرو کرنا ہے, تب اس کا ریاکشن آتا ہے. تو there is a war within your country. اس جنگ کا بھی آپ نے مقابلہ کر کے جیتنا ہے. وہ حق اور انصاف کی جنگ ہے, نو لیبلز, میں کسی کوئی لیبل نہیں لگانا چاہتا, مگر وہ حق اور انصاف کی جنگ ہے جس کے اندر ہم غریب کا ایکسپلائٹیشن ختم کریں. اور آپ نے دیکھا کہ کووڈ کے اندر اللہ تعالیٰ نے اتنا رحم اور کرم آپ کے اوپر کیا کہ آپ نے یہ دیکھا کہ
दुनिया के अंदर इतने अच्छा रिएक्शन कौम की यकजहती के एतबार से, मीडिया की कंट्रीब्यूशन के एतबार से, उलमा की कंट्रीब्यूशन के एतबार से आपने एक बीमारी का अच्छे अंदाज से मुकाबला किया। यकीनन अल्लाह की नजर के अंदर आपके अंदर कोई ना कोई अच्छाई होगी जिसको आप महसूस करें, और ये जो हर वक्त की कैफियत है कि हम आपस में लड़ते रहें, इसको भी बैकग्राउंड में छोड़ दें। ये टेलीविजन की जीनत जरूर रहेगी ये लड़ाई, क्योंकि उनको तनख्वाहें, ये सब कुछ, ये जमाना ही ऐसा है। इट्स नॉट पाकिस्तान, इट इज द वर्ल्ड वेयर बैड न्यूज इज मोर इम्पोर्टेंट एंड रजिस्टर्स मच फास्टर। इसको भूल जाएं। जो हमारा डायरेक्शन है वो इन चीजों की वजह से गड़बड़ नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान के मामले में सिर्फ एक सोच होनी चाहिए और डेवलप करनी पड़ेगी इंशाअल्लाह। तो लिहाजा ख्वातीन और हज़रात, बड़ी खुशी हुई कि आपके पास मैं आया और कुछ बातें आपके साथ कर सकी। और क्योंकि ये इंटेलेक्चुअल फोरम था तो मेरी असल तकरीर पीछे रह गई, मगर वो जो विजनरी कैफियत है, जैसा मैं पाकिस्तान में समझता हूं, मैं जानता हूं, जिसके अंदर मेरे बाजू भी हैं जो मुझे मजबूत कर रहे हैं, और मेरा दिमाग भी है और मेरी सोच भी है जो मुझे उस एक्सटेसी की तरफ ले जाना चाहती है जिसको हम एक नया पाकिस्तान, एक मजबूत और एक ताकतवर पाकिस्तान, एक वैसा पाकिस्तान जिसमें गरीब और अमीर सब बराबर हो कानून के अंदर भी, और फिर गुर्बत कम करने वाला पाकिस्तान, इसका ख्वाब हम देख रहे हैं। और यही ख्वाब मैं चाहता हूं कि जब आप अपने माशरों में इस छोटे से कोर्स के बाद जाएं तो एक बहुत बड़ा कोर्स आपका इंतजार कर रहा है, जिसके अंदर ये इंटेलेक्चुअल स्टिमुलेशन अराउंड योरसेल्व्स, इट इज नेसेसरी कि आप लोगों को भी उसी डायरेक्शन में ले जाए। तो लेडीज एंड जेंटलमैन, बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान पाइंदाबाद। दुश्मन के रवायती हमलों के साथ हाइब्रिड हमलों का तोड़ भी करना होगा। पाकिस्तान ने बहुत कुर्बानियां देकर कामयाबियां हासिल की, लेकिन तरक्की और इस्तेहकाम का सफर जारी रखना है। आलमी पॉलिसियों और सियासत में तब्दीलियां रूनुमा हो रही हैं। तहरीक पाकिस्तान के रहनुमाओं, बिलखसूस अल्लामा इकबाल के अफकार हमारे लिए मशअले राह हैं। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी तकरीब से खिताब कर रहे थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज पर आप देख रहे हैं खबरनामा और मैं हूं मनाजिर हुसैन। मैं हूं